अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आपकी आवाज़ एक साहब है, सुनेंगे वो क्या मैसेज देना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम वरहमतुल्लाह। मुबारक जावेद साहब बोल रहे हैं जी। जी जी, बताइए सर, क्या कहना चाहेंगे आप। सर मैं मेरे दो तीन बातों की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। जी। नंबर वन तो सलाम के सिलसिले में बात करना चाहता हूँ। दूसरी ये है कि जो मौजूदा पाकिस्तान के सियासी हालात हैं उस बारे में कुछ राय अपनी दूंगा। हम्म। और तीसरा मैं जो पाकिस्तान की फोर्सेज हैं उनके नाम में एक पैगाम देना चाहता हूँ। चले जी, पहला बताइए सलाब के क्या हालात चल रहे जनाब। और सर सैलाब की सूरत हाल ये है कि जो आपने सुना है या जो आपने देखा है उससे बीसियों गुना ज्यादा नुकसान है और बीसियों गुना ज्यादा सैलाब के जो हालात हैं वो बलूचिस्तान में और सिंध में खराब है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि 75,000 के करीब ऐसी औरतें, जो ताज़ा रिपोर्ट है बीबीसी की उसके मुताबिक 75,000 खवातीन प्रेग्नेंट हैं जो इस इंतजार में हैं कि उनकी मदद की जाए, उनके पास कोई पहुंचे, उनके पास कोई हेल्थ विजिटर पहुंचे, उनके पास कोई नर्स पहुंचे, उनको कोई लुक आफ्टर करे, उनको कोई दवाई दे। कोई उनका पुरसाने हाल नहीं है। 25,000 ऐसी खवातीन हैं जो डिलीवर कर चुकी हैं बच्चों को और वो इस इंतजार में हैं कि उनकी कोई मदद करे, उनको कोई बच्चों की फीड पहुंचाए। और कोई वहां पे बलूचिस्तान में और सिंध इंटीरियर में कोई पुरसाने हाल नहीं है उनका। गवर्नमेंट तो बिल्कुल खामोश है। आर्मी वहां पे मदद कर रही है और पाकिस्तान एयरफोर्स के जवान लगे हुए हैं, नेवी के जवान लगे हुए हैं, जो उनसे हो सकता है वो कर रहे हैं। लेकिन इस अजाब या इस तला की सूरत हाल में भी हमारे जो अरबाब इक़्तिदार हैं उनकी जो है तवज्जो इस तरफ नहीं हो रही कि ये अल्लाह ताला का अजाब आ गया है। कुछ लोग इसको मिसमैनेजमेंट कह रहे हैं। मिसमैनेजमेंट तो ये है और पिछले 75 साल से मिसमैनेजमेंट हो रही है। लेकिन जहां मैनेजमेंट अच्छी होती है उन मुल्कों में अल्लाह के अजाब आ जाते हैं, लेकिन कम होता है नुकसान। इससे हम जान छुड़ा नहीं सकते या पहले तो ये नहीं कर सकते ये अल्लाह का अजाब नहीं। इस वक्त मौका है आंखें खोलने का और पूरी कौम को यकजा होने का मौका है और उनकी मदद करने का मौका है। और जहां ये इत्तला है वहां उन लोगों के लिए जिन्होंने अपनी इस्लाह करनी है उनके लिए एक नेमत भी है। इसलिए पूरी कौम को यकजा होना चाहिए और एक आवाज बन के बढ़ चढ़ के उनकी मदद करनी चाहिए। जो भी हो सके अपने घर से पुराना सामान, नया सामान, टेंटों की जरूरत है और खुराक की जरूरत है, उनको चारपाइयों की जरूरत है, दवाइयों की जरूरत है। आज मुझे एक इंटीरियर से फोन आया कि 5 फौरन डब्बे किसी तरीके पैनाडोल के भेजे कि बिल्कुल यहाँ पर डेंगू फैला हुआ है और पैनाडोल नहीं मिल रही, शार्ट हो गई है पैनाडोल। ये हालत जिस मुल्क की हो जिसमें बुनियादी दवा पैनाडोल तक शार्ट हो जाए, उस मुल्क का मुबारक साहब आप क्या कह सकते हैं। बस यही मेरा पैगाम है इस कौम के अच्छा, लिए। ये बताइए, पैगाम तो आपका अच्छा है। मेरा एक सवाल है यहाँ पे कि इंटरनेशनल लेवल पे हम ये चाहते हैं कि हमारी मदद की जाए, मगर पाकिस्तान में भी तो ऐसे ऐसे लोग हैं जिनके पास दौलत है, पैसा है। अगर वो भी चाहें तो 22 करोड़ अवाम में से अगर 3 करोड़ भी इस वक्त परेशान है तो उसे संभाल नहीं सकते ये लोग। बिल्कुल संभाल सकते हैं, बिल्कुल संभाल सकते हैं। सिर्फ उनको तवज्जो दिलाने की जरूरत है, उनके पास पहुंचने की जरूरत है। जिन लोगों पे इख्तियार है पहुंचने का। देखिए इंटीरियर में, जहाँ पे इंटीरियर में और बलूचिस्तान के दूर दराज इलाके में जहाँ सैलाब है वहां तो पहुंच ही नहीं सकता। आज की ये रिपोर्टिंग आपको बता रहा हूँ कि एक नया पाकिस्तान के कोई रिपोर्टर है वहां पहुंचे हैं तो उन्होंने कहा है कि एक बुजुर्ग ने उनसे कहा है कि खुदाला मेरे दोनों गुर्दे ले लो और मुझे टेंट दे दो। अब ये हालत है वहां पे कि जो बगैर टेंटों के खुले आसमान के नीचे धूप में और बारिश में और गंदगी में पड़े हुए हैं। हद्दे निगाह तक पानी ही पानी है और एक छोटी सी 1 किलोमीटर की 2 किलोमीटर की जो रोड है कच्ची, उसके दोनों तरफ लोग बैठे हुए हैं और ये पोजीशन है। संभाल सकते हैं। एक और जो उनको जरूरत है तवज्जो दिलाने की। एक और चीज जो सामने आ रही है कि मदद जा रही है मगर उसमें से सामान के अंदर जो चीजें अच्छी होती हैं उसकी लूट मार हो रही है।
میرے پاس یہ ایک پکی اطلاع ہے کہ اس کے بارے میں آپ کو تازہ ترین یہ بتاتا ہوں اطلاع کہ میری انٹیریئر سے میرے دوست ہیں وہاں، ان سے میرا رابطہ ہوا ہے، وہ جو گئے ہیں مدد لے کے، جو امدادی سامان لے کے گئے ہیں، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک جو ڈوبی ہوئی گوٹ ہے اس کے کونے پہ چند لوگ بیٹھے ہوئے تھے جو لوٹے پوٹے تھے، جن میں بیویاں بھی تھی، خواتین بھی تھی، اور مرد بھی تھے، اور بچے بھی تھے، اور انہوں نے حملہ کر دیا اس پہ، گاڑی پہ، اور سارا سامان لوٹ کے لے گئے۔ بعد میں پتہ چلا ہے، وہ قریبی ہمارے، بعد میں پتہ چلا کہ وہ ایک وڈیرے کے لوگ تھے اور وہ سارا سامان لوٹ کے لے گئے، اور ان کے حصے میں وہی ہے جو ان کو امداد ملنی تھی، باقی سارے کا سارا سامان وہ ہے اسٹور کر لیا گیا ہے، اور یہ ہر جگہ وہاں پہ گوٹ میں جائیں گے۔ نہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اپنی کرتوتیں ٹھیک نہیں کرتے، اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کرتے، اور یہ چاہتے کہ انٹرنیشنل لیول پہ ہماری مدد ہو جائے، اپنی حالت ہم ٹھیک نہیں کر رہے۔ جی بالکل آپ نے درست کہا ہے، اس وقت ہے اور آسمان سے یہ آواز آ رہی ہے کہ اپنے اعمال درست کر لو، اپنے اعمال درست کر لو، اپنے اعمال درست کرو۔ جہاں ہم ارباب اقتدار کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں، وہاں ہمارا عوام الناس کا اور جو ہمارے چھوٹے لیول کے محلے لیول کے مذہبی رہنما اور سیاسی رہنما ہیں، ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کی تربیت کریں اور ان کو مدد کی طرف توجہ دلائیں اور اپنے اعمال درست کرنے کی طرف توجہ دلائیں۔ جی سر، یہ بات مجھے بتائیے کہ پاکستان اس وقت مصیبت میں ہے، مشکلات میں ہے، پریشانی ہے غریب کے لیے، تو بعد میں یہی ہوگا کہ غریب تو پھر بیچارہ رول گیا، تو جن لوگوں نے یہ چیزیں لے گئے وہ امیر کے امیر رہے، تو نقصان تو غریب کا ہی ہو رہا ہے نا، امیر بھی کوئی مرا ہے، کوئی کسی کا سامان گیا ہے۔ یہ بات آپ کی درست ہے ایک حد تک۔ دیکھیں یہ جو سیلاب آیا ہے، معروف یہی بات ہے کہ یہ غریبوں پہ ہے، لوگ میڈیا پہ بھی شور مچا ہے اور سوشل میڈیا پہ بھی بات ہو رہی ہے کہ یہ غریب ہی ڈوبے ہیں، غریب ہی ڈوبے ہیں، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ ان میں آپ سروے کریں گے تو بعد میں آپ کو پتہ چلے گا کہ بے شمار جو ہیں وڈیرے وہ بھی ڈوبے ہیں، ان کی زمینیں بھی ڈوبی ہیں، لیکن چند وڈیرے جو قلعہ بند تھے، جنہوں نے اپنے ارد گرد حصار بنائے ہوئے تھے، وہ اس سیلاب سے بچے ہیں، باقی کوئی نہیں اس سیلاب سے بچا۔ تو ان کو آنکھیں کھولنی چاہیے آپ کی، اور ان کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، اور ان کو اپنے اعمال پہ نظر کرنی چاہیے، اور اس وقت موقع ہے، اللہ تعالیٰ نے موقع دیا اپنی اصلاح کا، تو یہی میں اچھا، آپ کے خیال میں ہمارے جو سیاستدان ہیں کتنے فیصد ہیں جن کو یہ احساس ہے کہ پاکستانی قوم اس وقت مشکلات میں؟ نہیں جی، بڑے لیول کے سیاستدان تو کچھ 1-2% بھی شاید نہ ہوں، لیکن جن کی جو شہر یا محلے لیول کے سیاستدان ہیں ان میں احساس ہے، وہ پہنچ رہے ہیں، اور لوگوں کی جہاں تک ان کی بساط ہے وہ مدد کر رہے ہیں۔ اچھا یہ دیکھیں، میں آپ کو اپنے ناظرین کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ صاحب جو پروگرام میرے ساتھ کر رہے ہیں، میں ان کو نہیں جانتا، مگر انصاف کے ساتھ بات کر رہے ہیں کہ کون مدد کر رہا ہے اور کون نہیں مدد کر رہا۔ یہ بڑی ایک اچھی بات ہے کہ ان کو فکر بھی ہے پاکستانی قوم کی، اور بار بار یہ بھی بتا رہے کہ ہمیں توبہ کرنی چاہیے، کوئی نہ وجہ تو ہے نا کہ عذاب آیا ہمارے اوپر، اور قابو میں بھی۔ اچھا ابھی تک آپ کے سمجھ ہیں کہ حالات قابو میں نہیں آ رہے؟ نہیں، بالکل نہیں آ رہے حالات قابو میں، اور میں اپنی دوسری بات کی طرف آتا ہوں کہ اس وقت جو سیاستدان ہیں، یہ جو سیاسی ماحول بنا ہوا ہے پاکستان میں، اس سلسلے میں میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، وہ کہ ہمارا مشورہ انہوں نے ماننا تو نہیں ہے، انہوں نے اپنی مرضی کرنی ہے، لیکن ہمارا کام صرف اتنا ہے کہ ڈلیور کر دیں، اس کے بعد خدا تعالیٰ کی مرضی پہ چھوڑ دیں۔ اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ پاکستان پہ ایک عذاب ہے، بہت بڑا عذاب آیا ہوا ہے، اور میرا پاکستان اس وقت مبارک جب ہے سب بیمار ہے۔ میرا پاکستان بیمار ہو چکا ہے، اس کو سینکڑوں قسم کی بیماریاں لگی ہوئی ہیں، جس طرح ایک جسم میں میرے پاس بعض ایسے مریض آتے ہیں جن کو 10-20 اکٹھی بیماریاں ہوتی ہیں، ہیپیٹائٹس بھی ہوتا ہے، اور ان کو ٹی بی بھی ہوتی ہے، ان کو دمے کی پرابلم بھی ہوتی ہے، ان کی ہڈیاں بھی کمزور ہوتی ہیں، بے شمار بیماریوں کا مجموعہ بعض پیشنٹ ہوتے ہیں۔
اس وقت میرا پاکستان جو ہے بے شمار بیماریوں کا مجموعہ ہو چکا ہے اور ہمیں کسی ایک ڈاکٹر کا یہ کام نہیں ہے اس کو درست کرے. ہمیں ایک ایکسپرٹس کی اور ڈاکٹرز کی ایک بہت بڑی ٹیم چاہیے جو اس ملک کو ان بیماریوں سے نکالے. مثلا یہ ہے کہ اس وقت جو سیاستدان ہیں بڑے ان کو خدا کا خوف کرنا چاہیے اور احساس کرنا چاہیے, اور جو خان صاحب ان کو کہہ رہے ہیں اگر وہ ایک مقبول لیڈر کے طور پر پاکستان میں ابھرے ہیں, حیثیت رکھتی ہے, ان کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہیے اور ان کو بٹھانا چاہیے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگ کے توبہ کرنی چاہیے اور اپنے لوٹے ہوئے مال جو ہیں وہ واپس پاکستان لا کر اس وقت پاکستان میں ان کو لگانا چاہیے, جس میں فیکٹریاں بھی لگیں, سلیب زدگان کی امداد بھی ہو اور باقی جگہوں پہ بھی وہ خرچ ہو, تو اس سے خدا بھی خوش ہوگا اور اس کے بندے بھی خوش ہوں گے, اور ان بندوں کے چہروں کو دیکھ کے سیاستدان جو ہیں ہمارے جو حکمران ہیں وہ تسکین حاصل کریں. تو سکون حاصل کرنے کا صرف ایک ہی ذریعہ ہے کہ آپ انسانیت کی خدمت کریں اور کوئی ذریعہ نہیں. سر یہ بتائیے, یہ مشورہ تو آپ نے بڑا زبردست دیا, مگر وہ تو مانتے نہیں کہ ہم نے پاکستان کو لوٹا ہے. کوئی مجھے تو آج تک کسی نے نہیں کہیں پہ میں نے سنا نہیں, نہ شہباز شریف نہ نواز شریف. ماننے کی طرف نہیں آ رہے, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, وہ یہ ماننے کی طرف نہیں آ رہے, لیکن اللہ کا عذاب دیکھتے ہوئے یہ اور کوئی صورت ہی نہیں ہے, کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ اس بات کو مانے کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے اور اپنی غلطی کو تسلیم کریں اور توبہ کی طرف آئیں اور اکٹھے مل کے بیٹھیں اور اس پاکستان کو ان مشکلات سے نکالیں. مجھے یہ بتائیے کہ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ نقصان تو غریب آدمی کا ہو رہا ہے, سیاستدان جو بڑے بڑے ہیں ان کو تو کوئی فرق نہیں پڑ رہا نا, میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ آج تک 75 سال میں نہ سیاستدانوں نے قوم کے بارے میں سوچا, نہ انہوں نے یہ سوچا کہ سیلاب آئے گا تو کیا کریں گے, نہ انہوں نے یہ سوچا کہ کچھ اور بھی کوئی عذاب آ جائے تو کس طرح بچے گے. اب آپ کیا سمجھتے کہ 75 سال انہوں نے نہیں سوچا تو آپ یہ اکٹھے بیٹھ کے سوچ سکتے ہیں؟ ویسے آپ کیا سوچ رہے ہیں اس بارے میں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ وقت ہے, ہمارا کام تو توجہ دلانا ہے, یہی وقت ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ناپ کیا گیا ہے پاکستان کو, اور خدا تعالیٰ کے جو تقدیر ہے اس کے فرشتے پاکستان کے دروازے کھٹکھٹا رہے ہیں, اور آج اگر یہ نہیں سنتے تو ایک بڑے عذاب کی جو ہے اس کے لیے تیار ہیں. یہ تو یہ نہیں ہے کہ وہ یہ نہیں ہے کہ یہ پٹیرے یا سیاستدان یہ باقی جو بڑے لوگ ہیں یہ بچ جائیں گے نصاب, یہ عذاب اس سے بڑھ کے بھی آ سکتا ہے. خدا تعالیٰ اس چیز پہ قادر ہے. وہ نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کیا کہا تھا کہ میری کشتی آ جاؤ, موبائل ٹھیک کر لے, نہیں میں تو جودی پہ چلا جاؤں گا, جودی پہ تو نہیں پہنچے گا سیلاب. تو سیلاب تو ایسا ہے کہ ہر جگہ پہنچ سکتا ہے. اپنا موبائل ذرا ٹھیک کر لیں, موبائل ٹھیک کر لیں. جی تو اس سلسلے میں میری خان صاحب سے ایک خاص گزارش ہے, وہ میں کرنا چاہتا ہوں. وہ خان صاحب سے میری یہ ہے کہ اس وقت جو ماحول پاکستان میں بنا ہوا ہے, لوگ ان کے ساتھ ہیں, ان کی آواز پہ کان دھر رہے ہیں, ان کی آواز سن رہے ہیں, ان میں ایک جوش و جذبہ پایا جاتا ہے تبدیلی کے لیے. موبائل ٹھیک کر لیں, مہربانی کر کے اس جوش و جذبے کو ٹھنڈا نہ ہونے دیں اور اس کو ڈائیورٹ کرے کہ قوم اپنے اعمال درست کرے. وہ اپنی جو آپ کا موبائل ٹھیک نہیں ہے, اس طریقے سے پہنچائیں کہ قوم اپنے اعمال درست کرے. اچھا موبائل ہل جاتا ہے, ایک جگہ پہ رکھیں ذرا نا. جی معاف کرنا. اچھا اب تیسرا آپ کا کیا تھا پوائنٹ؟ تیسرا میرا یہ ہے کہ میں پاکستان کی جو فورسز ہیں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس سیلاب کے موقع پہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. پاکستان آرمی بہت اچھا کام کر رہی ہے, پاکستان ایئر فورس کے جوان لگے ہوئے ہیں, پاکستان نیوی کر رہی ہے, جہاں جہاں پولیس کو موقع مل رہا ہے وہ مدد کر رہے ہیں, باقی جو سول ڈیفنس کے لوگ ہیں وہ لگے ہوئے ہیں, اور جو فلائی تنظیم ہے وہ بھی کر رہی ہیں. لیکن میں باجوہ صاحب کو خاص طور پر درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے مدد کے لیے 1000 نوجوان لگائے ہوئے ہیں تو ان کو 2000 کر. آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہوئی ہے, آپ کے پاس فورس ہے, آپ کے پاس وسائل ہے, اور آپ کر سکتے ہیں.
अगर आपके 10 हेलीकॉप्टर लगे तो आप उनको 20 करें। इस वक्त जरूरत है बाजवा साहब, मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ। किसी डूब रहा है, बलूचिस्तान डूब रहा है बाजवा साहब। आपने अगर 50,000 नौजवान लगाए तो आप 1,00,000 फौजी लगा दें वहां। मैं एक रिटायर्ड हूँ बंदा, मैं भी तैयार। इस तरह बेशुमार लोग आपकी खिदमत के लिए तैयार हैं। आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो रिटायर लोगों को भी इस्तेमाल करें और उनको भेजें, उनको खर्चे दें, उनको मदद के लिए वहां भेजें, ताकि वो जो लोग रो रहे हैं, जो पीट रहे हैं, जो दुख में मुब्तला है, जो सिसक रही है इंसानियत वहां पे, उनको वो अपने पाँव पे खड़ा करने की कोशिश करें, उनको खुराक पहुंचाएं, उनकी मदद करें, उनको दवाइयां पहुंचाएं, उनके बच्चों को संभालें। बिल्कुल लगे फिर रहे हैं बच्चे, कपड़े नहीं है लोगों के पास, खुराक तो अलग, कपड़े नहीं है, जूते नहीं है, छत नहीं है, कुछ भी नहीं है, सब कुछ लूट दिया। बहुत शुक्रिया सर, आपने बड़े ज़बरदस्त तरीके के साथ बताया और बड़े तहम्मुल के साथ बड़ा अच्छा मशवरा दिया। आपका शुक्रिया। आपसे और भी प्रोग्राम करेंगे, अपना ख्याल रखें। जज़ाकल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, ये देखें कितना दर्द है अवाम के दिलों में, पाकिस्तान की अवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए रो रहे थे साहब। मेरा ख्याल इन्हें तो किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे, मगर ये है एक तड़प। जो लोग पाकिस्तान को समझते हैं कि किस तरह हमने कुर्बानियों के साथ दिया, जो ये समझते हैं कि इंसानियत क्या चीज़ है, जो ये समझते हैं कि दर्द क्या है, वो ऐसे के लोग हैं पाकिस्तान में। हमने ऐसे लोगों को अपने काम के लिए अगर लेना है तो इनसे राब्ते कायम करें। ऐसे लोगों से ना राब्ते कायम करें जिस तरह बताया वो लूट के ले जाते हैं। उनका भी पता करें कौन लोग हैं वो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ ताकि आपको और भी मिले प्रोग्राम। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़। जी तो नाज़रीन, अभी आपने जाना कहीं नहीं। जो प्रोग्राम अब आपको दिखा रहे हैं ये आप खुद भी देखें और बेशुमार लोग इसकी तारीफ भी कर रहे हैं। पाकिस्तान की अदालतों का जो नक्शा खींचा गया, लोगों ने कहा बिल्कुल 100% दुरुस्त है, और फिर बेशुमार लोगों ने इस प्रोग्राम की तारीफ की। मेरे साथ अब्दुल क़य्यूम साहब हैं स्वीडन से, और मैं आपको बताता जाऊं कि जो हकीकत है वो बयान की गई है, इसलिए ये खुद भी प्रोग्राम देखें और आगे भी भिजवाएं ताकि लोगों में शऊर आए, लोगों को पता चले कि हमारे साथ कितनी नाइंसाफ़ी होती है। अस्सलाम वालेकुम। ये प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान में कल आपने देखा अदालत में जो कुछ हुआ, इसी पे आज बातचीत चलेगी और अब्दुल क़य्यूम साहब हमारे साथ होंगे स्वीडन से। उनसे पूछेंगे कि अदालत ने कोई ज़्यादा ही मेरा हाथ सख्त काम शुरू कर दिया और इतना बड़ा केस तो नहीं था जितना तमाशा लगाया गया। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम मुबारक साहब। सर ये कल 5 जज बारी बारी तो ऐसे वो अपने ख्यालात बता रहे थे कि पाकिस्तान में ये शायद सबसे बड़ा जुर्म जो इमरान खान से हुआ, इससे पहले तो कोई जुर्म हुआ ही नहीं। मुबारक साहब, दयानतदारी की बात यह है कि पाकिस्तान बनने के फौरन बाद पाकिस्तान के दुश्मन इसको घेरे में लेके बैठे हुए थे। आज तक 75 साल हो गए। आप देखें कि कौन कौन से लोगों ने पाकिस्तान को किस तरह गिराने की या इसको खत्म करने के लिए कोशिशें की। वो अलग बात है कि पाकिस्तान के लोग 5-10% जो अल्लाह के नेक बंदे हैं उनकी वजह से ये मुल्क बचा रहा। और शुरू में तो उनके वो खोटे सिक्के जो थे उन्होंने कोशिश की, फिर पाकिस्तान के ऊपर कब्जा किया गया, कुछ खानदानों ने कब्जा कर लिया, फिर ये सियासतदान जो पाकिस्तान का पैसा लूट के कातिल, गैंगस्टर्स, मनी लॉन्डर, ये सारे इकट्ठे हुए, ये पार्लियामेंट तक पहुंच गए। अभी जजेस इनके साथ मिल गए। पहले भी जजेस ने कभी इंसाफ नहीं किया पाकिस्तान में। लोगों की जो इंसाफ था इन्होंने कभी नहीं दिया। पाकिस्तान के गरीबों को तो कभी मिला ही नहीं है। और जनरली जो जजेस थे वो अपनी ड्यूटी देरदारी से जिस मुल्क से वो तनख्वाह लेते, जो मुल्क इनको 5-5, 10-10 गाड़ियां, बंगले, कोठियां, नौकर, पुलिस और अय्याशी करवा रहा है, उनको उनके लोगों को इंसाफ नहीं दिया। जो कल हुआ ये उसकी कंटिन्यूटी है। ये एक आदमी जो मुल्क के लिए बात कर रहा है, जो गरीबों की बात कर रहा है, जो चोर चक्कों से जान छुड़ाने की बात कर रहा है,
جو لوٹ مار کرنے والوں کے خلاف بات کر رہے اس کے خلاف ججز نے کیا، ایک ناک کے اوپر مکھی بیٹھی، ایک ان کے ناک کے اوپر مکھی بیٹھ جائے تو انہوں نے کتنا بڑا کیس بنایا. جب یہی ججز، ایک چھوٹی سی مثال پھر ہم ریپیٹ کر دیتے ہیں کہ وہاں موٹر وے پہ ایک جوان بچی رات کو پکار رہی تھی پولیس کو اور لوگوں کو، تو کوئی کہہ رہا تھا یہ تو سیالکوٹ کی پولیس کا کام تھا، یہ تو لاہور کی فلاں پولیس کا، یہ تو گجرانوالے پولیس کا، تو اس کی عزت لوٹی گئی. اس کی بچیوں کے سامنے وہ ساری زندگی وہ مر گئی، دنیا میں مر گئی، اور کسی نے اس کی مدد نہیں کی. وہ کیس کدھر چلا گیا؟ یہی ججز ہے نا، یہی ججز جو جن کے ناک کے اوپر مکھی بیٹھ گئی ہے. تو کتنا اچھلے ہیں یہ. تو جب پاکستان کے لوگوں کے ساتھ ظلم ہوتے ہیں تو یہ ججز کو تو کوئی اثر نہیں ہوتا. یہ رات کو 12 بجے تماشا کرنے کے لیے کس طرح گاڑیاں لے کے بھاگے تھے، یہی ججز تھے. یہ چیف جسٹس اسلام آباد، چیف جسٹس سپریم کورٹ اور الیکشن کمشنر رات کے 12 بجے تماشا، جیسے وہ تماشا ہوتا ہے کسی میلے پہ، اس طرح بھاگے تھے. تو ہمیں ان سے کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں ہے. مبارک صاحب، ان کو پتہ نہیں ہے کہ پاکستانی قوم نے 75 سال جو ظلم سہے، جو ان کے انصاف کا خون کیا گیا، ان کے ساتھ زیادتیاں ہوئی، آج وہ بفرے ہوئے ہیں. اور ان کے بفرے پن کا یہ کا رزلٹ ہو سکتا ہے کہ پاکستان آلریڈی ایک خطرناک موڑ پہ کھڑا ہے. اگر وہ کروڑوں دنیا سڑک پہ آ گئی تو یہ ججوں کو بھاگنے کے لیے جگہ نہیں ملے گی. اس لیے ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر ایک آدمی کو بار بار ایک ہی آدمی کو پکڑا گیا، جب پاکستان کے سب سے بڑے لوٹنے والے لوگ پارلیمنٹ میں چلے گئے، وزیر اعظم بن گئے، منسٹر بن گئے، تو یہ ججز کدھر تھے؟ ان کو خیال نہیں آیا کہ پاکستان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ یا باقی ادارے جو مداخلت کرنے والے، ان کو پتہ نہیں کہ یہ کون لوگ ہیں جو ہمارے ملک کے اوپر 20 کروڑ کو پاؤں کے نیچے انہوں نے دبا دیا ہے. تو ان کا حال بہت برا ہونے والا ہے. یہ میں سوچ رہا ہوں کہ قدرت کی مار ہمیشہ پڑتی ہے جب ایک چیز ایکسٹریم پہ چلی جاتی ہے، اور آج قدرت وہ ان سے بدلہ ہمارے لوگوں کے تھرو لینا چاہتی ہے. اچھا سر، یہ بتائیے، کل خود ہی ایک ہمارے جج صاحب فرما رہے تھے، وہ جو چودھری ہے، کیا نام ہے، مجھے نام نکل گیا ذہن سے، وہ جو جس کے خلاف عمران خان نے تقریر کی تھی، کیا نام تھا اس کا، وہ جو جج، عورت جج ہے، یہ چیف جسٹس جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہی، یا نہیں، وہ جس عورت نے کیے تھے، جس عورت کے خلاف عمران خان نے دھمکی لگائی ہے، نام ذہن سے نکل پڑا، وہ چودھری اس کے نام کے ساتھ آتا ہے. آگے میں بتا دیتا ہوں کہ کل ایک جج صاحب فرما رہے تھے کہ اگر اس کے ساتھ موٹر وے پہ کوئی ایسا مسئلہ بن گیا تو کون ذمہ دار ہے. خود ہی راستہ بتا رہے ہیں عوام کو کہ آپ نے کیا کرنا ہے نا. یہ ایسی ہے نا، دیکھیں نا، جب دیانتدار جج آپ کو دیکھیں، ہم لوگ یورپ کی بات کرتے ہیں. مبارک صاحب، یہاں یورپ میں جو پاکستان ایک غریب ملک، قرض لے کے چلنے والا، دھکے سٹارٹ ملک، ان ججز کو وہاں پہ سہولیات دے رہا ہے. یورپ میں تو کوئی خیال نہیں کر سکتا. یورپ میں تو ان کے ججز سائیکلوں پہ آتے ہیں، گاڑیوں پہ آتے ہیں، پیدل آتے ہیں، فائلیں ہاتھ میں اٹھائی ہوتی ہیں، اور وہ جج کی کرسی پہ بیٹھتے ہیں. یہ تو پاکستان کے ساتھ ظلم اسی لیے ہوا ہے مبارک صاحب کہ ہم نے ان کو آسمان پہ اٹھایا ہوا ہے. یہ پیسے کے لوگ نہیں تھے، یہ پیسے کا فیصلہ نہیں کر رہے، یہ دیانتدار لوگ نہیں ہیں، یہ بددیانت لوگ ہیں. میرے خیال میں آنے والا وقت جو ہے وہ ان کا بھی حساب کتاب ہونے والا ہے. یہ ججوں کو بھی سزائیں ملنی چاہیے اور ججوں کو بھی پھانسی ملنی چاہیے، کیونکہ یہ پاکستان کے 20-22 کروڑ لوگوں کا خون کرتے رہے. اور جو ہم نے ان کو دیا ہوا ہے وہ میں نے جیسے مثال آپ کو دی، کسی بھی ترقی یافتہ ملک کے ججز کو ان کا 50% بھی سہولت نہیں دی گئی جو پاکستان میں یاشیاں کر رہے. ان کو نوکر مفت ملے ہوئے، بنگلے ملے ہوئے، گاڑیاں ملی ہوئی ہیں، اور جناب پولیس بار کھڑی ہے. تنخواہیں دیکھیں ان کی، اور شہنشاہوں کی طرح وہ شہنشاہی قافلے کی طرح جاتے ہیں وہاں پہ، اور وہاں اندر جا کے کیا کرتے ہیں، انصاف کا گلا گھونٹتے ہیں. تو یہ ان کے ساتھ جو کچھ ہونے والا ہے یہ ہونے والا ہے. میں نے آپ کو اچھا یہ بتائیے، یہ تو آپ نے بتا دیا کہ کچھ نہ کچھ تو ان کے ساتھ ہونا ہے، اور وہ دیکھیں عوام ان کے ساتھ کیا سلوک کرے گی. مگر ایک سوال ہے کہ عمران خان تو ذرا بھی نہیں گھبرایا ہوا، وہ تو تھوڑا بھی پریشان نہیں ہے. اگر یہ جج اب اتنے عمران خان کے ساتھ انہوں نے دشمنی ڈال لی تو اسے پھر گرفتار کیوں نہیں کرواتے؟ دیکھیں
22 करोड़ लोगों में से मैं मुबारक साहब आपको ध्यान से कहता हूँ 20 करोड़ लोग इमरान को सपोर्ट कर रहे हैं। फौज के अगर 1 मिलियन फौज है तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि 90% पाकिस्तान की आर्मी, एयरफोर्स और नेवी जो है वो इमरान को सपोर्ट कर रही है। लेकिन वो एक डिसिप्लिन के अंदर होते हैं, वो बोल नहीं सकते, वो खुल के एक चीज की चॉइस नहीं दे सकते किसी को। लेकिन इंटरनली वो 90% आपके आर्म फोर्सेस इमरान के साथ है। जितने अदारे हैं उनके लोग सब इमरान के साथ हैं। आपके जितने वकील हैं पाकिस्तान के 90% वकील इनको सपोर्ट कर रहे हैं, इसको सपोर्ट कर रहे हैं। 20 करोड़ लोग, तो आप क्या समझते हैं कि ये जज एक आम जज जिसकी रिश्तेदार थी वो, या वो उसके जानने वाली थी और एक औरत को उसने क्या बोला, हम इसका बदला लेंगे। बदले का मतलब ये होता है कि हम इसको अदालत में खींचेंगे, इसने गलत चीज की है। एक आदमी ऑलरेडी वहां पुलिस की मार खा रहे हैं। नहीं, पर ये जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब है, इनका इतना क्या, इनको हमदर्दी से औरत से निकल आई, को पता तो करना चाहिए कि इतने क्या तल्लकात है, कोई प्राइवेट तल्लकात तो नहीं है कि इतना तूफान ले आए उस औरत के लिए। ये ज़ेबा चौधरी, उसका नाम ज़ेबा चौधरी। हाँ, ज़ेबा चौधरी। अभी देखें मुबारक साहब, ये जितने जजेस हैं ये सब सिफारशी होते हैं। इनका बाप देखो जज था, इनका दादा जज था, इनका चाचा जज था, इनकी मासी जज थी। तो ये जजेस, ये एक फैमिली, ये भी एक जो जैसे सियासतदान है, उन्होंने मुल्क को एक तरफ से पकड़ के ऐसे उसका गर्दन दबाई हुई है। ये जजेस ने इंसाफ की गर्दन दबाई हुई है। ये सब एक दूसरे के रिश्तेदार है। वो इनकी औरत जो है इनकी रिश्तेदार होगी, इसने भर्ती कराई होगी सिफारिश करके, तो इसलिए उसको बहुत तकलीफ हुई। इसका इतना उछला है। चीफ जस्टिस का क्या काम है, एक छोटे से एक आप कह लें कि चलो वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे वो काम कर रही है, उसके लिए कितना उछला है, चीफ जस्टिस क्यों उछला है। हाँ, यही तो मेरे लिए परेशानी है, यही तो मेरे लिए हैरानगी है। हाँ, असल में देखिए इमरान साहब, आपने मुबारक साहब, असल में इनको ये तकलीफ है कि पाकिस्तान कभी भी तरक्की ना कर सके, पाकिस्तान कभी भी आगे ना जा सके, पाकिस्तान दुनिया का अच्छा मुल्क ना बन सके, पाकिस्तान के लोगों को इंसाफ ना मिल सके, पाकिस्तान के लोग तरक्की ना कर सके, पढ़ ना सके, इज्जत ना उनको मिलते दुनिया में। इसलिए ये भी एक दूसरी बड़ी हिडन रुकावट है पाकिस्तान को आगे चलाने के लिए। मेरे ख्याल में लोग समझ गए इमरान का ये कुछ नहीं बिगाड़ सकते। 20 करोड़ लोग सड़कों पे आ गए तो इनको भागने के लिए जगह नहीं मिलेगी। इनके घरों में जाके इनको पकड़ेंगे। इसलिए ये जजेस जिसका दिमाग खराब है, क्योंकि ये चीफ जस्टिस जो बन गया है, वो चीफ जस्टिस किसने बनाया था, यही जो पॉलिटिकल हमारे क्रिमिनल्स हैं, ये जो क्रिमिनल्स अभी बैठे हुए हैं, इन्होंने बनाया था इसको, और चीफ जस्टिस को भी बनाया था। तो ये कैसे सपोर्ट नहीं करेंगे, अंदर से इनको सपोर्ट करते हैं, बाहर से ऊपर बातें करते हैं। इमरान ने कोई बड़ा जुर्म नहीं किया, सारा पाकिस्तान जानता है। आप देखें बड़े टॉप के वकील कल जो थे मनीर मलिक, और दूसरा वो चीफ जस्टिस ने खुद बुलाए थे हमारी मदद करो, वो भी इमरान की फेवर में बोले। उन्होंने कहा इस केस को खत्म करो, इसके अंदर कोई जान नहीं है, ये कोई केस नहीं है, इसको खत्म करो। फिर भी इसको आगे लेके जा रहा है। चलिए, बहुत शुक्रिया सर, किसका प्रेशर है। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू जी, थैंक यू जी। नहीं, ज़ेबा चौधरी, जी हाँ, पता करो किसी के पास इंफॉर्मेशन हो कि जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हमारे बड़ा उनको मसला बना हुआ है, शायद इतना वो अपनी बीवी के लिए ना कभी तड़पे हों जितना वो इसके लिए तड़प रहे हैं। क्या मामला क्या है, कोई दाल में काला तो नहीं कि पूरी दाल ही काली है। पता तो करो यार, ये आप जो पाकिस्तान में रहते हमें बताओ, फोन करके सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, जुड़े रहे हमारे साथ।